فبأي آلاء ربكما تكذبان. کا حسین ترین رشتہ ہے خامد اور بیوی، دنیا کا حسین ترین رشتہ ہے خامد اور بیوی، اور جنت کا سب سے حسین رشتہ ہے خامد اور بیوی. ماں باپ کے لیے چند آیات، بہن بھائیوں کے لیے چند آیات، اولاد کے لیے چند آیات، خامد بیوی کے لیے سینکڑوں آیات ہیں، سینکڑوں آیات ہیں، سینکڑوں آیات ہیں. بیویوں پہ زیادتی نہ کرو، تمہاری بیوی کا تمہاری بیوی تمہارے لیے ہے، تمہارا تمہاری بیوی پر حق ہے. اللہ کی قسم تمہاری ماں کا تمہاری بیوی پہ کوئی حق نہیں ہے، تمہارے باپ کا تمہاری بیوی پہ کوئی حق نہیں ہے، تمہاری بہن کا تمہاری بیوی پہ کوئی حق نہیں ہے. کسی ساس کا بہو ساس دا نو تے شریعت کوئی حق نہیں بنایا، سورے دا نو تے شریعت کوئی حق نہیں بنایا، نینان دا بھرجائی تے شریعت کوئی حق نہیں بنایا، دیر دا بھرجائی تے شریعت کوئی حق نہیں بنایا. اے اساں آ کے لوچتا لیا ہے، اے اساں لوچتا لیا ہے. میرے رب کی شریعت، میرے رب کی شریعت، میرے رب کی شریعت ظلم سے پاک ہے. کسی کی بیٹی کو میں لے کر آیا ہوں تو اللہ نے اسے میرے لیے بھیجا ہے، میرے بچوں کی ماں بنے، میرے بچوں کی تربیت کرے. کدی سس، کدی سورا، کدی نینان، کدی دیر، سارے آن دے سن سن اس بچے کی پالوں صاحب مر جاونا ہے. وہ چولے کے لیے نہیں آتی ہے، وہ نسل پالنے کے لیے آتی ہے. ہاں میں یہ نہیں کہتا، میں کسی کو بغاوت میں نہیں ابھار رہا ہوں، جو ظلم ہو رہا ہے وہ بتا رہا ہوں. میں آنے والی لڑکیوں سے کہتا ہوں اپنے خامد کے ماں باپ کی خدمت کرو، یہ ان کی عزت ہے، ان کی آبرو ہے، ان کی بڑائی ہے. لیکن میں سسرال سے کہتا ہوں کہ اس پر حق نہ جتلاؤ، اس پر حق نہ جتلاؤ، اپنی بیویوں کو حسن سلوک سے زندہ رکھو. میرے نبی نے آخری خطبے میں بیویوں کا حق بتایا، بہن بھائی کا نہیں بتایا، ماں باپ کا نہیں بتایا، دادے دادی نانے نانی دا نہیں دسیا، صرف بیویاں دا حق دسیا، صرف بیویوں کا حق بتایا. استوصوا بالنساء خیرا، اپنی بیویوں کے ساتھ میں اچھے سلوک کا کہہ رہا ہوں، کیونکہ بیوی کے روپ میں کہیں بیویاں بھی ظالم نکلتی ہیں، کہیں عورتوں نے گھر اجاڑ دیے. کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ ادھر رابعہ بصری بیٹھی ہوئی ہیں، ادھر بھی کئی شتونگڑے آ جاندے ہیں. کئی عورتوں نے اپنے گھر خود برباد کر دیے، شادی کے بعد بھی اپنے ماں پیو دی منی جاندی ہیں، نہ خامن دی منی ہیں، نہ دے نال دل لیندی ہیں، تو ان کے گھر ٹوٹ گئے. کچھ اپنی بد زبانی کی وجہ سے انہوں نے اپنے گھر توڑ دیے. لیکن بھائیو 90-95% خامد اور سسرال کا ظلم ہے جو گھروں کو برباد کر رہا ہے. اللہ رسول کا واسطہ دیتا ہوں، اپنے نبی کی شریعت پڑھ، اپنے نبی کی زندگی پڑھو کہ بیویوں سے کیا سلوک کیا. اماں عائشہ کو لقمے بنا کے کھلاتے تھے، لقمے بنا کے کھلاتے. 9 بیویاں زندہ ہیں، اپنے کپڑے خود دھوتے تھے، اپنے کپڑے خود دھوتے تھے، کپڑا پھٹ گیا آپ پہ بہتے سی لیندے ہیں، جتی پاٹ گئی آپ پہ بہ کے سی لیندے ہیں. بیگم نو نہ اینا دے میرے کپڑے نہیں دھوتے. میرے بھائیو، میرے بھائیو، میرے نبی کی زندگی بتا رہا ہوں، یہ زندگی ہے، یہ زندگی ہے. رشتہ داروں سے سلوک رکھو، بچیوں کو وراثت میں حصہ دو. جامن تو پہلے پہلے آپ پہ دیکھ کے جو تھوڑے پتروں کو ہی نہیں دیونا، کھا جا سنتوں ڈکار بھی نہیں مارنا. اپنی زندگی میں اپنی بچیوں کو حصہ دے کے اگر ہے نہیں تو چلو ٹھیک ہے، اللہ وارث. اور ساڑھے دیرے دا نوکر آئی چاچا گاموں، وہ بڑا سخی، وہ دی بیوی بڑی شون، وہ دی بیوی ساڑھے گھر کام کرے مس میرا، وہ باہر کام کرے دیرے دا. اچھا وہ دو ساڑھے گھروں لائیں دا آئی تے پتے دی چاہ دی بڑھن، کھانڈو دی اپنے دی آئی تے پتی تے دو دے تو ساڑھے گھروں لے لیں دا. تے وہ کلا چاہ نہ آئی پین دا، وہ 4-5 کھپے سجدے ساتھ دینے بہا لیں دا. آیا ہو چاہ بیوی ہے تو اگے ہر شے روڑ گیا چاج، ہر شے روڑ گیا چاج، او کوئی پترا کہانی رکھ لا. واں دے میرے پیو کو میرے کان رکھے آئی، میں بھی تا پال، اے بھی پال پوس، او میرے پیو کا شے رکھی آئی، او میں پال پے، اے بھی پال پوس. تو ہے نہیں پھر تو ٹھیک ہے، اور اگر والدین کے پاس کوئی جائیداد ہے اپنی بیٹیوں کو دے کے مرو، اپنا کھا جائیں گے بھائی. اور بھائیوں کے سامنے ہاتھ جوڑتا ہوں، جس پیٹ سے تم نکلے اسی سے بہن نکلی ہے، جس چھاتی کا تم نے دودھ پیا اسی کا بہن نے پیا ہے،
جس گھر میں تم پلے اس میں تمہاری بہن پلی. ایک تھالی پیالی میں زندگی بھر کھانے کے بعد آج تم کہتے تو کون ہے ساڈا کول حق منگن والی تے ساڈے کول زمین منگن والی. یہ ظلم نہ کرو, یہ زیادتی نہ کرو. ہندو مذہب ہے, ہندو مذہب جس میں بچی کے لیے وراثت کوئی نہیں ہے. میرے نبی کے شریعت میں اور بچی کے لیے وراثت ہے, وراثت ہے, وراثت ہے.